اکاڑہ سے اپڈیٹ کریں. مسعود ہاشمی کی رپورٹ کے مطابق اکاڑہ یونیورسٹی میں غذا کی اہمیت کے موضوع پہ سیمینار ایم پی جاوید علاء الدین سمیت متعدد مقررین کی شرکت. سیمینار کا مقصد محققین اور پالیسی سازوں کو اکٹھا کرنا ہے. اکاڑہ یونیورسٹی کے شعبہ ہومن نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹکس کے زیر اہتمام منعقد ایک سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے پاکستان میں غذائی قلت اور ناقص غذا کی وجہ سے پیدا ہونے والے مسائل ان کے حل پہ سیر حاصل بات کی. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر جاوید اختر کی زیر سرپرستی منعقدہ سیمینار کا اہتمام شعبہ ہومن نیوٹریشن اینڈ اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر سبیحہ عباس نے کیا. سیمینار کا آغاز یونیورسٹی کے پرو وائس چانسلر فیکلٹی آف لائف سائنسز کی سربراہ پروفیسر ڈاکٹر محمد واجد کے افتتاحی کلمات سے ہوا. انہوں نے تمام مقررین کا شکر ادا کیا. اکاڑہ ریجن میں غذا کی اہمیت اور اس شعبے میں اکاڑہ یونیورسٹی کے کردار پہ بات کی. سیمینار کے مہمان خصوصی ممبر صوبائی اسمبلی چودھری جاوید علاء الدین تھے. اپنے خطاب میں انہوں نے طلبہ کو ہدایت کی وہ اپنے شعبے میں مہارت حاصل کریں, اکاڑہ میں غذا کے مسائل حل کرنے میں اپنا کردار ادا کریں. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن اکاڑہ ونگ کے نائب صدر ڈاکٹر جواد طیب نے ناقص غذا کے نتیجے میں پیدا ہونے والی مختلف بیماریوں کا ذکر کرتے ہوئے طلبہ کو تلقین کی وہ اپنی تحقیق اور پیشہ ورانہ زندگی کے دوران میڈیکل کے شعبے سے مسلسل متصل رہیں. دی انویسٹ لیب کے ڈائریکٹر فیض عالم خان نے نیوٹریشن کے شعبے میں موجود کاروباری مواقع پہ بات کی. اکاڑہ یونیورسٹی کے طلبہ کو اچھے کاروباری پروجیکٹ تیار کرنے پر فنڈنگ کی بھی یقین دہانی کروائی.